إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الحمدللہ آج 7 مئی 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 214 میں ہم سورہ مریم کی آیت نمبر 64 سے لے کر اینڈ تک انشاءاللہ کور کریں گے کل 35 آیات اور اسی کانٹیکسٹ میں دو اہم ترین ٹاپک انشاءاللہ آج آئیں گے نمبر 1 پل صراط سے ریلیٹڈ اور نمبر 2 شرک سے متعلق انشاءاللہ اس میں میں تھوڑی تفصیلی گفتگو کروں گا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ مریم آیت نمبر 64 وما نتنزل الا بامر ربك اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو نہیں نازل ہوتے مگر آپ کے رب کے حکم کے تحت یعنی یہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرمائی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ بسا اوقات اگر وحی کے آنے میں ڈیلے ہو جاتا ہے تو اس میں جبرائیل علیہ السلام کی کوئی مرضی شامل نہیں ہوتی اس وحی کے ٹائم پر آنے سے یا ٹائم سے پہلے آنا یا بعد میں آنا جو کوئی انسان سوچ سکتا ہے ایسا نہیں ہوتا بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتا ہے جبرائیل علیہ السلام کو بھی اس معاملے میں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے تو یہ جبرائیل علیہ السلام اور فرشتوں کے ذریعے سے کہا جا رہا ہے وما نتنزل الا بامر ربك اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو نازل نہیں ہوتے مگر آپ کے رب کے حکم کے تحت لہو ما بین ایدینا وما خلفنا اسی کا ہے جو کچھ ہمارے آگے ہے اور جو کچھ ہمارے پیچھے ہے وما بین ذالک اور جو کچھ اس کے درمیان ہے وما کان ربک نسیا اور آپ کا رب جو ہے یہ بھولنے والا نہیں ہے اس کا یہ ڈیوائن ڈیسیژن ہے جب چاہے وہی نازل فرمائے کسی خاص موقع کے اوپر کون سا حکم آنا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا ایبسولوٹ اپنا ڈیسیژن ہے کسی بھی فرشتے کو اس میں دخل نہیں ہے رب السماوات والارض وما بینہما وہی ہے رب آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے تو یہ جب بھی قرآن حکیم میں یہ بات آئے نا کہ جو کچھ اس کے درمیان ہے آسمان اور زمین اس سے مراد پوری کائنات ہوتی ہے کیونکہ دس ارتھ از اے میریکل پلانٹ ان دس یونیورس اللہ تعالیٰ آسمانوں کا ذکر کرتا ہے تو ساتھ اس زمین کا سنگولر کے سیگے کے ساتھ عموماً ذکر کرتا ہے سوائے 128 پارے میں ذکر آیا ادروائز جب بھی زمین کا ذکر آتا ہے تو واحد کے سیگے کے ساتھ کیونکہ یہ ایک معجزانہ کرہ ہے اس پوری کائنات کے اندر تو وہی رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے یعنی پوری کائنات کا فَاعْبُدُوهُ پس اسی کی عبادت کرو وَاسْتَبِرْ لِعِبَادَتِهِ اور اس کی عبادت میں ثابت قدم رہو ظاہر ہے کہ توحید پر قائم رہنا یہ بڑا مشکل کام ہے اس کے لیے بڑی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے
هل تعلم له سمیا، کیا تم کسی اور ہستی کو بھی جانتے ہو جو اس اللہ کی مثل ہو؟ کوئی تم نے سن رکھی ہے کوئی ایسی ہستی جو اللہ کی مثل ہو؟ ويقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حيا، اور انسان کہتا ہے انکار کرتے ہوئے، کیا جب میں مر کر مٹی ہو جاؤں گا تو مجھے دوبارہ سے زندہ کر لیا جائے گا؟ اولا يذكر الانسان انا خلقناه من قبل، کیا انسان نے اس بات کے اوپر غور نہ کیا کہ ہم نے اسے پہلے بھی تو پیدا فرمایا تھا؟ ولم يك شيئا، جبکہ وہ کوئی شے نہیں تھا، کریشن ایکس نہیلو جس اللہ نے کی ہے، عدم محض سے وجود بخشا ہے، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ انسان کی گلی سڑی ہڈیوں میں سے دوبارہ اسی انسان کو پیدا کر دے؟ یعنی پہلی دفعہ پیدا کرنا یہ مشکل کام ہوتا ہے، دوبارہ پیدا کرنا یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، جس اللہ نے بغیر کسی نمونے کے اس کائنات اور اس کی مخلوقات کو پیدا کیا، بدیع السماوات والارض، موجد ہے، انوینٹر ہے اس پوری کائنات کا، اس کے لیے کوئی چیز مشکل ہے کہ وہ ایک بنی ہوئی چیز جب گل سڑ جائے اس کو دوبارہ زندہ کرے؟ اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ، اور اے نبی تیرے رب ہونے کی قسم، مجھے تیرے رب ہونے کی قسم، کہ آپ کا ہی انکار کیا جا رہا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تیرے رب ہونے کی قسم، ہم ضرور ہم انہیں جمع کر لیں گے، والشیاطین، اور ان کے شیاطین کو بھی، یعنی جو انسانوں کے ساتھ شیاطین لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ انسانوں کی شکل میں ہو یا جنات کی شکل میں، ان سب کے سب باغیوں کو ہم قیامت والے دن ضرور جمع کریں گے. ثم لنحضرنہم حول جہنم جثیا، اور پھر ان سب کے سب کو ہم حاضر کریں گے دوزخ کے گرد گھٹنوں کے بل گرے ہوئے. یہ عاجزی کی علامت ہوگی، اس وقت تو کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا، سب کے سب جو سرکش لوگ ہیں یہ گھٹنوں کے بل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور گر پڑیں گے. ثم لننزعن من كل شيعة ايهم اشد على الرحمن عتيا، پھر ہم ہر گروہ میں سے چن چن کر ایسے لوگوں کو الگ کریں گے جو رحمان کے سب سے بڑے سرکش اور نافرمان تھے. یعنی رحمان کی مخالفت کفار کی جانب سے بھی کوئی ایک جیسی نہیں ہوتی ہے، بعض کفار ایسے ہوتے ہیں جو بہت پیشن کے ساتھ اللہ کا انکار کرنے والے ہوتے ہیں، اور بعض ایسے ہوتے ہیں جو اس پیشن کے ساتھ انکار نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو دنیا میں جتنے پیشن کے ساتھ بڑھ چڑھ کر اللہ تعالیٰ کا انکار کیا کرتے تھے نا، جو سخت دشمن تھے، جیسا کہ آپ اس کو سمجھ لیں ابو جہل تھا، ابو جہل کے ساتھ جو لگے ہوئے لوگ تھے وہ تو اس کے فالوور تھے نا، اصل جو سرکش تھا وہ تو ابو جہل تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر گروہ میں سے، چاہے وہ جیوز ہوں، کرسچنز ہوں، کافر ہوں، مسلمان ہوں، جن جن لوگوں نے رحمان کے خلاف بغاوت کی اور ضد اور ہٹ درمی پر اڑے رہے، من کل شیعتن، تمام گروہوں میں سے، ایہم اشدو علی الرحمن عتیا، کہ کون کون ان میں سے رحمان کے مقابلے پر سخت نافرمان تھا. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولا بها صلیا، اور ہم پھر خوب جانتے ہیں کہ ان میں سے کون ہے جو سب سے زیادہ مستحق ہے کہ اسے آگ میں جلایا جائے اور تپایا جائے. والعوذ باللہ تعالی، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولا بها صلیا وان منکم الا واردھا، اور تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے مگر یہ کہ اسے دوزخ کے اوپر سے گزرنا ہے، چاہے وہ کوئی انسان ہے، چاہے کوئی وہ جن ہے، چاہے وہ کافر ہے، چاہے مسلمان ہے، چاہے وہ رسول ہے، پیغمبر ہے یا مؤمن ہے، سب کو ایک دفعہ دوزخ کے اوپر سے گزرنا ہے. کان علی ربک حتما مقضیا، اور یہ تیرے رب کے ہاں ایک ایسا فیصلہ ہے جو مقدر ہو چکا ہے، یہ اللہ نے ڈیسٹنی مقرر کر دی ہے کہ ہر انسان، ہر جن کو اس دوزخ کی آگ کے اوپر سے گزرنا ہے، اس کے اوپر جو پل بنایا جائے گا جسے ہم عموماً پل صراط کہتے ہیں، اس کے اوپر سے اسے گزرنا ہوگا، چاہے وہ مؤمن ہے، چاہے کافر ہے، چاہے وہ پیغمبر ہے یا عام انسان ہے. ثم ننجی الذین، ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیا، پھر جب جو اہل ایمان ہیں ہم انہیں نجات دے دیں گے پرہیزگاروں کو،
اور ظالموں کو چھوڑ دیں گے کہ وہ دوزخ میں گھٹنوں کے بل گرے رہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. اللہم من نحییتہ منا فاحیہ علی الاسلام، ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. اللہم ثبتنا علی الایمان، اللہم ثبتنا علی القرآن، اللہم ثبتنا علی الاسلام. آمین. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہر انسان کو، چاہے وہ پیغمبر ہے یا غیر پیغمبر ہے، مؤمن ہے یا کافر ہے، دوزخ کے اوپر سے گزرنا ہے، پھر ہم اہل ایمان کو، پیغمبروں کو نجات دے دیں گے. تو یہی وہ چیز ہے جسے ہم پل صراط کہتے ہیں. عموماً منکرین حدیث جو ہیں وہ اس کا انکار کرتے ہیں، تو میں اکثر ان کو یہی آیت سورہ مریم کی آیت نمبر 71 پیش کرتا ہوں، پھر ان کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں کہ قرآن حکیم میں بھی اس کا ذکر موجود ہے کہ سب کے سب لوگوں کو، چاہے وہ کافر ہیں یا مؤمن ہیں، انہیں دوزخ کے اوپر سے گزرنا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ عبرت کے لیے گزارے گا. ظاہر ہے کہ جب انسان دوزخ کے عذاب دیکھ رہا ہوگا پل صراط سے گزرتے ہوئے، اس وقت پھر اسے یہ اندازہ ہوگا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی مصیبت اور مشکل سے نجات دی ہے. تبھی تو اس کے دل میں شکر کے جذبات جو ہیں وہ پیدا ہوں گے. تو ہر شخص کو اس پل صراط سے گزرنا ہے. صرف اتنا ذکر ملتا ہے کہ یہ پل صراط ایک پل ہے جو جہنم کے آر پار بنایا گیا ہے، جس کے اوپر سے اہل ایمان کو بھی گزارا جائے گا، منافقین کو بھی، کافروں کو بھی. اہل ایمان جو ہے وہ نجات پا جائیں گے، اور وہ بھی اپنے اپنے ایمان کے لیول کے اعتبار سے. انشاءاللہ کچھ حدیثیں ہیں میں اسی کانٹیکسٹ میں بتا دیتا ہوں، اور باقیوں کو اسی پل صراط کے دائیں بائیں بڑے بڑے آنکڑے لگے ہوں گے. آپ آج کی ماڈرن لینگویج میں سمجھ لیں، جس طریقے سے یہ بڑی بڑی کرینیں ہوتی ہیں نا، جن کے وہ آگے اتنے پنجے بنے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس طرح آنکڑے لگے ہوئے ہوں گے جو پکڑ پکڑ کے پل صراط سے اٹھا اٹھا کے لوگوں کو دوزخ میں پھینک رہے ہوں گے. آپ ذرا امیجن کریں کہ جب لاکھوں کے قافلے گزر رہے ہوں اور اس میں سے تقریباً 99% لوگوں کو اس طریقے سے نکال کے دوزخ میں پھینکا جا رہا ہو، اس وقت انسان کی حسرت کیا ہوگی. اور اس مشکل وقت میں سے جو نکل کر کامیاب ہو گیا، اسے جنت میں جانے کی شاید اتنی خوشی نہ ہو جتنی اس چیز کی خوشی ہو کہ شکر ہے کہ میرا بیڑا جڑا ہے وہ تر گیا ہے، کہ میں اس پل کو کراس کر گیا ہوں. اسے پل صراط کہا جاتا ہے. اسی کانٹیکسٹ میں میں چار حدیثیں انشاءاللہ بیان کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ میں مشکات کے نمبر بھی پرٹیکولرلی بتا دوں گا، کیونکہ مشکات از دا انسائکلوپیڈیا آف حدیث. میں نے اسی لیے مشکات کے اوپر پورا لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے. مسئلہ نمبر 111B سے، مسئلہ نمبر 111B اہل سنت پاک .com کے اوپر. اور مشکات جس کے پاس آ گئی، اس کے پاس سمجھیں کہ مین سٹریم کی ساری اہل سنت کی کتابیں آ جائیں گی، اور اس میں حدیث ڈھونڈنا بھی بڑی آسان ہے. تو تیسری جلد کے اندر مشکات میں جو حوض کوثر کا اور حشر کا اور قیامت کے دل کی ہولناکیوں کے چیپٹرز ہیں، ان میں یہ ساری حدیثیں آپ کو کمبائنڈ فارم میں صحیح بخاری صحیح مسلم کے حوالے سے انشاءاللہ مل جائیں گی. لیکن چار حدیثیں بہت کریٹیکل ہیں اس کانٹیکسٹ میں، جو پرٹیکولرلی پل صراط سے ریلیٹڈ ہیں. پہلی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، مشکات میں اس کا نمبر ہے 5581، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم یعنی دوزخ کے دونوں کناروں پر پل قائم کیا جائے گا، تمام رسولوں سے پہلے میں اپنی امت کے ساتھ اس پل صراط سے گزروں گا، اور اس دن تمام رسولوں کی زبان پر صرف ایک ہی کلام ہوگا، اللہم سلم اللہم سلم اللہم سلم. اے اللہ سلامتی کے ساتھ گزار دینا، سلامتی کے ساتھ گزار دینا، سلامتی کے ساتھ گزار دینا. یہ پیغمبروں کا کلام ہوگا. باقی لوگ کس کھاتے میں؟ اللہ اکبر. دوسری حدیث صحیح مسلم میں ہے، اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 5609، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پل صراط کے دونوں جانب بڑے بڑے آنکڑے لگے ہوئے ہوں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرینیں ہوں گی جن کے بڑے بڑے پنجے ہوں گے، وہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کر اس میں سے پل صراط کے اوپر سے اٹھا کے دوزخ میں پھینک رہے ہوں گے. اور لوگ جو ہیں پل صراط سے گزریں گے، بعض لوگ جو ہیں وہ بجلی کی سی رفتار سے گزر جائیں گے، بعض لوگ تیز ہوا کی سی رفتار سے، بعض گھوڑے کی رفتار سے، اور بعض جو ہے وہ پیدل دوڑنے والے کی رفتار سے، اور بعض جو ہے وہ آہستہ رفتار سے، اور بعض جو ہے وہ زخمی ہو کر بالآخر نجات پا جائیں گے. یعنی ایسے بھی ہوں گے
کہ جن کو یعنی کہ ان کی وہ اس وقت زندگی سٹیک پہ لگی ہوئی ہوگی، آنکڑے ان کو پکڑ رہے ہوں گے لیکن وہ زخمی ہوں گے، بہرحال گزٹتے پزٹتے وہ اپنے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو پار لگا دے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت میں اپنے رب کے حضور بار بار یہی دعا کر رہا ہوں گا، اللہم سلم اللہم سلم اللہم سلم، اے اللہ سلامتی فرما سلامتی فرما. آپ اپنے لیے اور اپنی امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائے خیر فرما رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے کہ جو لوگ پل صراط سے بجلی کی سی تیزی سے گزر جائیں، آمین. تیسری حدیث جامعہ ترمذی میں ہے اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 5606، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور امام ترمذی اسے سورہ مریم کی اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں لے کے آئے ہیں، کتاب التفسیر چیپٹر جامعہ ترمذی میں اس کے اندر یہ لے کر آئے ہیں سورہ مریم کی آیت نمبر 71 کے کانٹیکسٹ میں، جس میں پولیس رات کا ذکر آیا کہ وہ ام منکم الا واردھا، اور کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے مگر اسے پولیس رات سے گزرنا ہوگا، کان علی ربک حتما مقضیا، اور یہ تیرے رب کی طرف سے ایک حتمی فیصلہ ہو چکا ہے، اٹل حقیقت ہے کہ پولیس رات سے ہر شخص کو گزرنا ہے. اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں امام ترمذی اس حدیث کو لے کر آئے، مشکات میں 5606 ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمام لوگ پولیس رات سے گزریں گے اور ان کا گزرنا اپنے اپنے اعمال کے مطابق ہوگا. یہاں لوگ کہتے ہیں خیر ہے جی 33 نمبر آگے تھے پاس ہو ہی جانا جی، اب اعمال کے مطابق لوگ گزریں گے. اور ظاہر ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ بجلی کسی تیزی سے گزر رہا ہے، اس کا سٹیٹ آف مائنڈ کیا ہوگا، اور ایک جو ہے بالکل کیڑی سی رفتار کے ساتھ گزر رہا ہے اور پتہ نہیں اس کو کتنے سال لگ جائیں وہ پل پار کرنے کے لیے، اور ہر وقت اسے دھڑکا لگا ہوا ہے کہ ابھی کوئی آنکڑا آیا کہ آیا، کنفرم تو نہیں، جب تک وہ پار نہیں لگ جاتا اسے یہ کنفرم تو نہیں ہے نا کہ وہ نجات پانے والوں میں یہ نہیں ہے. جب پہنچ جائے گا پھر تو پتہ چل جائے گا، لیکن وہ جو تکلیف وہ گزار رہا ہوگا مسلسل، تو بجلی کی سی تیزی سے جو گزر جائے گا وہی جو ہے من میں ہے، جو اس سے کم رفتار کے اندر ہے یہ بالکل وہ گھسٹتا ہوا جا رہا ہے. اور صحیح مسلم کے الفاظ ہیں کہ بعض جو ہے وہ سرین کے بل گھسٹتے ہوئے جائیں گے، اپنی پیٹ کے بل اس طریقے سے بھی. آپ اندازہ کریں اس سے تو یہ دریائے جہلم کا وہ 1.5 میل کا پل جو ہے اگر کسی کو پار کرنا پڑ جائے، جس کے نیچے پانی گزر رہا ہے، آگ نہیں ہے اور آنکڑا بھی کوئی نہیں لگا ہوا، اور صرف پیٹ کے بل یوں گھسٹتے ہوئے سرین کے بل، تو انسان کی جو ہے ایک دفعہ زخمی نہیں ہو جائے گا. اور اس وقت وہاں پر اس پل کے اوپر سے گزرنا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش ہے، کوئی شخص سوچ بھی نہیں سکتا. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. تو الفاظ ہیں اس ترمذی کی حدیث کے کہ ہر شخص اپنے اعمال کے مطابق گزرے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے الیبوریٹ کیا مزید، آپ نے فرمایا بعض لوگ بجلی کی سی تیزی سے گزریں گے، نمبر ایک، نمبر دو بعض لوگ ہوا کی سی تیزی سے گزریں گے، نمبر تین بعض لوگ گھوڑے پر سوار جس طرح ہوتا ہے انسان اس تیزی سے گزریں گے، نمبر چار بعض لوگ دوسری سواریوں پر جو سوار ہو کر گزرتے ہیں اس تیزی سے، نمبر پانچ بعض لوگ دوڑنے والے شخص کی طرح، اور نمبر چھ بعض لوگ پیدل چلنے والے شخص کی طرح وہاں سے گزریں گے. اور مسلم شریف کے ہم الفاظ سن چکے جو کہ مشکات کے اندر جس کا نمبر ہے 5609، کہ بعض لوگ سرین کے بل گھسٹتے ہوئے بھی جو ہے وہ اس کو پار کریں گے اور زخمی حالت میں اینڈ تک پہنچیں گے، کامیاب ہو جائیں گے وہ لیکن زخمی حالت کے اندر. اور چوتھی حدیث ہے جامع ترمذی میں اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 5595، کہ انس ابن مالک کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کیا قیامت والے دن آپ میری شفاعت کریں گے؟ تو آپ نے فرمایا انا فاعل، میں تمہاری شفاعت کرنے والا ہوں. اب پھر انہوں نے مزید آگے عرض کی، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت والے دن میں آپ کو کہاں پر تلاش کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے پل صراط پر دیکھ لینا. سب سے پہلے مقام ہے پل صراط، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو اللہم رب سلم سلم کہہ کر دعا دیتے ہوئے گزارنے کی کوشش کر رہے ہوں گے، اور جس کے حق میں آپ کی دعا قبول ہوگی وہ بچ جائے گا، اور جس کے حق میں قبول نہیں ہوگی وہ ولیعوذ باللہ تعالی دوزخ کا ایندھن بنے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم مجھے پل صراط پر نہ پاؤ تو تم میزان عمل پر آ جانا، جہاں پر لوگوں کے نام اعمال تولے جا رہے ہوں گے، وہاں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرما رہے ہوں گے اپنے امتیوں کی. اور اگر تم مجھے میزان عمل پر بھی نہ پاؤ
تو پھر حوض کوثر پر آ جانا، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گناہگار اور نیکوکار سارے امتیوں کو جو ہے وہ حوض کوثر میں سے پلا رہے ہوں گے، جس کا ذکر قرآن حکیم میں بھی موجود ہے، انا اعطینا کل کوثر، اور بخاری اور مسلم میں درجنوں حدیثیں موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حوض کوثر عطا فرمایا ہے، جس کے جو وہاں پر برتن ہوں گے ان کی تعداد جو ہے وہ ستاروں کے برابر ہے، اس طرح وہ چمکتے ہوئے ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو مشروب پلا رہے ہوں گے. اور لیکن پھر ساتھ ہی ساتھ بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے حوض کوثر پہ کچھ لوگ لائے جائیں گے جن کو میں پہچانتا ہوں گا. ایک حدیث کے الفاظ ہیں بخاری اور مسلم کے کہ وہ میرے صحابہ میں سے ہوں گے اور میں کہوں گا اصحابی اصحابی، یہ تو میرے صحابہ ہیں، یہ تو میرے صحابہ ہیں، اور فرشتے ان کو دوزخ کے لیے پکڑ لیں گے اور میرے ان کے درمیان دیوار کھڑی کر دی جائے گی، اور مجھے بتایا جائے گا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نہیں پتا، یہ آپ کی وفات کے بعد دین سے الٹے قدم پھر گئے تھے اور انہوں نے دین میں بدعتیں جاری کر دی تھی. تو آپ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کہوں گا سحقن سحقن لمن غیر بعدی، سحقن سحقن لمن بدل بعدی، پھٹکار ہو ان پر، ان کو مجھ سے دور کر دو جنہوں نے میری وفات کے بعد میرے دین کو بدل دیا، جنہوں نے میرے دین میں تغیر کر دیا. تو کچھ احادیث میں امتی امتی کے الفاظ بھی ہیں، بخاری میں یہ ڈیٹیل سے موجود ہے کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو آپ کی زندگی تک تو صحابی تھے لیکن آپ کی وفات کے بعد منکرین زکوٰۃ اور مسلمہ کذاب کے ساتھ مل کر وہ لوگ جو ہیں وہ مرتد ہو گئے، اور پھر وہ خلیفہ راشد سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام کے خلاف کھڑے ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی اس کے بارے میں پیشن گوئیاں بھی فرما دی تھیں. بہرحال اس کانٹیکسٹ میں میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہسٹوریکل لیکچر ریکارڈ کروا دیا، جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک امت لیول کی کوشش ہے جو کسی بھی مقبہ فکر سے نہیں کی گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اہل سنت ڈرتے تھے کہ بڑی ہستیوں کے نام اس میں آتے ہیں، اہل تشیع اپنا مقدمہ دوسری ایکسٹریم پر لے جاتے تھے، تو میں نے اس کے اوپر لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے. مسئلہ نمبر 96، عظمت صحابہ، رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ، اہل سنت پاک .com پر، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. اس میں میں نے یہ ساری احادیث اس حوالے سے بیان کر دی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کس طریقے سے لوگ مرتد ہو گئے، حتیٰ کہ سنن دارمی میں مقدمے میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت مبارکہ سنی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورائیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو روشن فتح یعنی فتح مکہ عطا فرما دی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہو رہے ہیں، کیونکہ اسلام کو غلبہ حاصل ہو گیا تھا تو قبائلی سسٹم تھا، قریش کو جب غلبہ مل گیا تو سب کے سب لوگ دب گئے اور انہوں نے گروہ در گروہ داخل ہو گئے دین میں. جیسا کہ آج ایک گاؤں کا چودھری ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اس دفعہ ووٹ جو ہے نون لیگ کو ڈالنی ہے تو پورا گاؤں ہی ڈال دیتا ہے سوچے سمجھے بغیر، یا پی ٹی آئی کو ڈالنی ہے تو سوچے سمجھے بغیر پی ٹی آئی کو وہ ڈال دیں گے. اس طریقے سے اس زمانے میں قبیلوں کے سردار، انہوں نے جب دیکھا کہ قریش کو غلبہ ہو گیا تو قبائلی جنگ جو سسٹم تھا، سب کے سب لوگ گروہ در گروہ دین میں داخل ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں سنن دارمی میں صحیح سند کے ساتھ، مسئلہ نمبر 96 میں میں نے یہ حدیث بتائی ہے. آپ نے فرمایا کہ اسی طریقے سے گروہ در گروہ لوگ میری وفات کے بعد دین سے نکل بھی جائیں گے. تو جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دین میں داخل ہوا، وہ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث یا شیعہ ہوتا ہے یا صحابی ہوتا ہے؟ صحابی ہوتا ہے. تو وہی لوگ آپ نے فرمایا نا میری وفات کے بعد اسی طریقے سے مرتد ہو جائیں گے. اب یہاں پر معاملہ جو ہے وہ کھٹک جاتا تھا، اس لیے لوگ اس کے اوپر بات نہیں کرتے تھے. سنی اپنی جگہ ڈرتے تھے اور شیعہ جو بات کرتے تھے وہ دوسری طرف لے جاتے تھے. تو میں نے الحمدللہ بیلنس لیکچر ریکارڈ کروا دیا، مسئلہ نمبر 96، اہل سنت پاک .com پر، عظمت صحابہ، رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ. بہرحال یہ ترمذی کی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مقامات بتائے ہیں جو میرا خیال ہے ہر مسلمان کو پتہ ہونے چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی ہمیں بھی انشاءاللہ ضرورت ہے، اور حتیٰ کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت والے دن ابراہیم علیہ السلام بھی میری طرف ہی متوجہ ہوں گے شفاعت کے لیے. قیامت والے دن باقی انبیاء اکرام اور ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں خصوصاً فرمایا، کیونکہ وہ تو خلیل اللہ ہیں، یعنی اس کائنات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا مرتبہ ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام بھی میری طرف ہی قیامت والے دن متوجہ ہوں گے، یہ صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے. تو
اسی کے اوپر حمزہ بریلوی صاحب نے ایک بہت پیارا شعر بھی کہا ہے، وہ جہنم میں گرا ان سے جو مستغنا ہوا. وہ کہتے ہیں جس شخص نے کہا نا کہ مجھے رسول اللہ کی حاجت نہیں ہے قیامت والے دن، تو وہ دوزخ میں ہی گرے گا. وہ جہنم میں گرا ان سے جو مستغنا ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. وہ کہتے ہیں قیامت والے دن خلیل اللہ کو بھی رسول اللہ کی حاجت ہے. تو جو شخص یہ کہتا ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے قیامت والے دن کوئی ضرورت نہیں ہے، تو وہ دوزخ میں گرے گا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. تو اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. بہرحال یہ تین پوائنٹس جو ہے وہ یاد کر لیں، تین سٹیشنز یاد کر لیں، جیسا وہ میٹرو سٹیشن ہے نا. تو قیامت کے دن کے جو تین مائل سٹونز، بڑے بڑے سٹیشنز جو ہیں جن کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کیا جا سکتا ہے، نمبر ایک پل صراط، نمبر دو میزان عمل، اور نمبر تین حوض کوثر، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو جو ہے مشروب پلا رہے ہوں گے. تو یہ وہ جگہ ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کیا جائے گا انشاءاللہ. اب آ جائیے بھائیو اگلی آیات کی طرف، آیت نمبر 73 سورہ مریم، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ہماری روشن آیات ان کے اوپر، قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا، تو وہ لوگ جو کہ کافر ہیں وہ کہتے ہیں ایمان والوں کے لیے، ان سے کہتے ہیں، اَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا، کہ بتاؤ ہم دونوں میں سے کس گروہ کی رہائشیں جو ہیں، رہنے کے مکان آرام دہ ہیں، اور کن کی نشستیں خوبصورت ہیں. یعنی ایک طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے غریب اصحاب ہیں جو دار ارکم میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ ابو جہل، اور اسی طریقے سے عتبہ، اور جو مغیرہ، اور اس طرح کے اور جو کفار تھے، وہ لوگ ان لوگوں کی مجلسیں، وہ اتنے امیر امیر لوگ، تو وہ غریب مسلمانوں کو چھیڑا کرتے تھے کہ بتاؤ کہ ہمارے مکانات خوبصورت ہیں، ہماری مجلسیں خوبصورت ہیں یا تمہاری. اب اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے کیا جواب دے رہے ہیں، وَكَمْ مَخْلَقْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْن، اور کتنے ہی ایسی قومیں تھیں ان سے پہلے بھی اس طرح کی ٹھاٹ اور باٹ رکھنے والی، ہم نے ان کو تباہ و برباد کر دیا. ہم احسنوا اثاثاً ورئیا، جو ساز و سامان کے اعتبار سے بھی مشرکین عرب سے بہتر تھیں، اور ورئیا، اور بڑی سج دھج والی وہ قومیں تھیں. قل من کان فی الضلالت فلیمدد لہ الرحمن مدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو فرما دیجئے کہ جو لوگ گمراہی میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے دیتا ہے، رحمان کی جانب سے لمبی ڈھیل ان کو دے دی جاتی ہے. حتی اذا رأو ما یوعدون، یہاں تک کہ جب وہ دیکھ لیتے ہیں جس کا وعدہ ان کو دیا گیا، کیا چیز، ام العذاب، یا عذاب دنیا کی زندگی میں، و ام الساعہ، یا قیامت. اور وہ بخاری اور مسلم کی متفق انہوں نے حدیث ہے کہ جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی. یعنی جب موت کسی کو آئے گی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس وقت سب کچھ نظر آ جائے گا. فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا، اس وقت ان کافروں کو پتا چل جائے گا کہ کس کے مکان برے ہیں اور کون لشکر کے اعتبار سے کمزور ہے. یعنی پھر تو بادشاہ تو اللہ ہی کی ہے. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج کس کی بادشاہت ہے، اس اکیلے قہار اللہ کی. تو یہ دنیا میں کہتے ہیں نا کہ مسلمانوں کے مکان، ان غریبوں کے بیٹھنے کی جگہ کس طرح کی کسب کرسی کی حالت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ان پر جب عذاب آئے گا، موت کا وقت آ جائے گا، قیامت قائم ہوگی، پھر ان کو پتہ چلے گا کہ مکان کس کے اچھے ہیں. جب بلال حبشی کو جو ہے وہ آپ سمجھیں کہ اربوں کنال کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے الاٹمنٹ ہوگی جنت کے اندر، اربوں کھربوں کنال کی، پھر اس وقت پتا چلے گا کہ بلال حبشی ان کا مکان اچھا ہے یا امیہ ابن خلف جو اس کا آقا تھا اس کا مکان اچھا ہے. اسی طریقے سے عمار ابن یاسر اور ان کے والد اور ان کی والدہ جو اسلام کے پہلے شہید ہیں، سیدنا یاسر اور سیدہ سمیہ رضی اللہ عنہم اجمعین، جن کو ابو جہل نے بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کیا، جب ان کے مرنے کے بعد ان کو جب جنت میں ان کا مقام ملے گا اور ابو جہل کے ساتھ جو کچھ ہوگا، پھر پتہ چلے گا کہ کس کا مکان اچھا ہے اور کس کے لشکر مضبوط ہے. اللہ تعالیٰ کتنا غالب ہے، اس کا لشکر مضبوط ہے. اللہ تعالیٰ دنیا میں کسی کو انعام دے نہ دے، آخرت کا انعام اہل ایمان کے لیے باقی ہے.
وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا، اور اللہ تعالیٰ اضافہ فرما دیتا ہے ہدایت میں، الَّذِينَ اهْتَدَوْا ہدا، جو لوگ ہدایت قبول کرنے والے لوگ ہیں ان کی ہدایت میں اللہ تعالیٰ اضافہ فرما دیتا ہے، وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا، اور باقی رہنے والی تو ہیں نیکیاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، باقیات الصالحات، باقی رہنے والی کیا ہیں؟ نیکیاں، جو نیک اعمال کیے تھے، خیر عند ربک، جو کہ بہتر ہے تیرے رب کے پاس، ثواب و خیر مردا، ثواب کے اعتبار سے بھی اور اپنے انجام کے اعتبار سے بھی، وہ ہیں اصل میں بہتر نیکیاں جو انسان نے جوڑ لی. یعنی مال تو کوئی چیز نہیں، صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالی تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا بلکہ دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے، اللہ کے حضور تو یہ چیز ہے. اسی اعتبار سے ایک اور حدیث بڑی زبردست ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بڑی کریٹیکل ہے، میں نے اس کا نمبر لکھ لیا تھا، بخاری میں 6514، مسلم میں 7424، اور مشکات میں بھی ہے 5167، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے تین دوست ہوتے ہیں جو اس کے ساتھ ہوتے ہیں، دو واپس آ جاتے ہیں، ایک ہی قبر میں اس کے ساتھ جاتا ہے، اس کے رشتہ دار، اس کا مال اور اس کے اعمال، یہ تین دوست ہوتے ہیں. اس کا مال اور اس کے رشتہ دار یہ واپس آ جاتے ہیں، اور صرف اعمال ہی اس کے ساتھ جاتے ہیں. اسی طریقے سے صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے اور مشکات میں اس کا نمبر ہے 5166، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کہتا رہتا ہے پوری زندگی، میرا مال میرا مال میرا مال، حالانکہ انسان تیرا مال تو وہ ہے جو تُو نے خرچ کر لیا، یا پہن کر بسیدہ کر دیا، یا کھا پی کر ہضم کر لیا، یا پھر اللہ کی راہ میں خرچ کر کے ہمیشہ کے لیے ذخیرہ کر لیا اللہ کے ڈیوائن بینک میں، وہ ہے تیرا مال. باقی جس کو تو کہتا ہے میرا مال میرا مال، یہ تو تیرے وارثوں کا مال ہے. اس طرح کی بڑی رقت انگیز احادیث ہیں بخاری اور مسلم میں، 17 حدیث ایسی میں نے جمع کی ہیں بڑی محنت کر کے، اور پورا لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے قرآن حکیم سے، 11 آیات اور 17 صحیح الاسناد حدیث ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے. مسئلہ نمبر 51 ہے، رزق حرام کی مذمت، دنیا پرستی کی مذمت، اور دنیا پرستی کے انجام اور اس کے علاج سے ریلیٹڈ، 11 آیات اور 17 صحیح الاسناد حدیث بخاری اور مسلم سے. اور یہ حدیث آپ کو مشکات میں تیسری جلد کے اندر کتاب الرقاق چیپٹر میں اکٹھی مل جائیں گی، بلکہ کوئی 150-200 حدیثیں آپ کو اس طرح کی ملیں گی. کتاب الرقاق کہتے ہیں ایسا چیپٹر جو دل میں رقت اور خوف طاری کر دے، لرزہ طاری کر دینے والا چیپٹر، امام بخاری نے بھی باب باندھا ہے کتاب الرقاق، دل میں لرزہ طاری کر دینے والا. تو بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ اور کئی احادیث کی کتابوں سے کمبائنڈ فارم میں کتاب الرقاق سے متعلق ساری حدیثیں آپ کو مشکات کی تیسری جلد میں مل جائیں گی کتاب الرقاق چیپٹر کے اندر. اس لیے بھائیوں میں بار بار یہ کہتا ہوں، اور میں نے یہ الحمدللہ ایک امت لیول کی علمی خدمت کی ہے کہ جو لوگوں کو انٹروڈیوس کروا دیا ہے مشکات کے ساتھ، اور الحمدللہ شیخ زبیر صاحب سے بھی میں نے یہی ریکویسٹ کی تھی 17 جون 2009 کو، جب میرا ان کے ساتھ انٹرویو ریکارڈ ہوا، اس کے بعد بھی میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ان سے ڈسکشن کی، اور ان کو میں نے ریکویسٹ کی کہ خدا کے لیے آپ یہ اختلافی موضوعات کی بجائے مشکات کے اوپر کام کریں جو کام کرنے والا ہے. تو مجھے کہنے لگے علی بھائی میں تو 7 سال سے پچھلے کام کر رہا ہوں مشکات کے اوپر اور کمپلیٹ ہونے والا ہے. اور پھر الحمدللہ وہ چھپ کے 2011 کے اندر مارکیٹ میں بھی آ گیا. ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پر 18 MB کی 3 فائلوں پہ وہ 3 جلدیں موجود ہیں، اور مارکیٹ میں تقریباً پاکستانی روپیز کے مطابق اس وقت اس کی قیمت 1400 کے قریب ہے. مکتبہ اسلامیہ فیصل آباد سے شیخ زبیر لیزئی صاحب رحمہ اللہ المتوفیٰ 1435 ہجری، ان کی تحکیم اور تخریج کے ساتھ، کیونکہ اس میں ضعیف روایتیں بھی ہیں اور اس کی نشاندہی انہوں نے کر دی اصول محدثین کے اوپر، یہ مشکات المصابی موجود ہے، اور اس کو پڑھنے اور اس میں سے کس طریقے سے آپ نے چیزیں ڈھونڈنی ہے، میں نے اس کے اوپر پورا ایک لیکچر بھی دے دیا ہے. مسئلہ نمبر 111B، مشکات المصابی کا مکمل تعارف اہل سنت پاک .com پر، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ لیں. میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ یہ کتابیں خریدیں اور خود جو ہے وہ علمی شغف اختیار کریں، اور سنی بڑھو ٹنی نہ بڑھو. سنی کہتے ہیں جو بکش مسلمان ہے، کتاب و سنت پڑھ کے
مولویوں کی سنی سنائی باتوں کے پیچھے چلنے والے تو پھر وہ سن سنا کے سننی تو پھر ٹننی ہوں گے نا، سننی ہوئے گا نا. اور بکش مسلمان وہ ہوگا جو کتابیں خود پڑھنے کا بھی شغف رکھے، کتاب اللہ پڑھے، احادیث کی کتابیں پڑھے، اور اس میں خصوصاً مشکات. یہ بڑی یوزر فرینڈلی ہے، میں کہتا ہوں اکثر جس طرح نوکیا کا موبائل یوزر فرینڈلی ہے نا، حدیث ڈھونڈنا بڑا آسان ہے مشکات المصابی کے اندر ایز کمپیئر ٹو باقی حدیث کی کتابوں کے. بخاری میں بھی حدیث ڈھونڈنا مشکل ہے، لیکن مشکات کے اندر اس طریقے سے انہوں نے اس کی انٹلیکچوئل ترتیب رکھی ہے کہ آپ کو ساری حدیثیں، آپ جو سوچ سکتے ہیں کہ یہ حدیث کس چیپٹر میں ہونی چاہیے، اسی چیپٹر میں آپ کو حدیث مل جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو وہ آپ مسئلہ نمبر 111 بھی ضرور سنیں اور مشکات المصابیح جو ہے خرید لیں، ادروائز اس کا پی ڈی ایف جو مفت ڈاؤن لوڈ کر لیں، الحدیث والا پورشن اہل سنت پاک .com پہ، اس میں مشکات المصابیح جو آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ. آیت نمبر 77 سورہ مریم کی، افرائیت الذی کفر بآیاتنا، کیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے ہماری آیات کا انکار کیا، وقال لأوتین مالا وولدا، اور اس نے کہا کہ مجھے تو ضرور مال دیا جائے گا اور اولاد بھی دی جائے گی. یعنی دنیا میں جس اللہ نے مجھے مال و اولاد دی ہے قیامت میں بھی ہمیں ہی ملے گا، مسلمان ایتھے بھی غریب تھے اوتھے بھی غریب ہی ہوں گے. یہ ایک جملہ کسا ہے ایک کافر نے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر ایکسپرٹ اوپینین دیا اپنا. اطلع الغیب، کیا یہ غیب پر آگاہ ہو گیا ہے، ام اتخذ عند الرحمن عہدا، یا کوئی رحمان سے اس نے کوئی ایسا پکا عہد کر لیا ہے کہ جو اللہ عہد نہیں توڑے گا، اتنا کانفیڈنٹ ہے یہ، کلا ہرگز نہیں، سنکتب ما یقول، ہم لکھ لیں گے جو یہ کہہ رہا ہے، وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ مَدَّا، اور ہم لمبا کر دیں گے اس کے لیے خوب عذاب، وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ، اور ہم ہی وارث ہوں گے جس کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، مال اولاد یہ بھی مر جائے گا، اس کے مال کا وارث بھی ہم نے ہونا ہے، وَيَأْتِينَ فَرْدًا، اور یہ قیامت والے دن اکیلے شخصی حیثیت سے ہمارے حضور پیش ہوگا. قیامت والے دن ہر شخص نے اکیلے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، ہر پیغمبر نے، ہر انسان نے. یہ اس کا ٹاپک ہے، آگے بھی اس سے ریلیٹڈ ایک آیت آئے گی کہ قیامت والے دن ہر شخص ایز این انڈیویجول اللہ کے حضور پیش ہوگا، کوئی جتھا اس کے ساتھ نہیں ہوگا، کوئی اس کے وزیر ساتھ نہیں ہوں گے، کوئی فوج ساتھ نہیں ہوگی، اکیلا اکیلا ہر شخص نے اپنے رب کے حضور اپنے کیے ہوئے اعمال کا جواب دینا. تو یہ آیات مبارکہ پرٹیکولرلی ان کا شان نزول بھی موجود ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر، اور امام بخاری جو ہے انہی آیات کے کانٹیکسٹ میں کتاب التفسیر چیپٹر میں لے کر آئے کہ یہ آیت جو ہے وہ حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو والد تھے عاص بن وائل، ان کے بارے میں نازل ہوئی. انہوں نے سیدنا خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ مال ادھار لیا ہوا تھا، تو وہ اس سے قرضے کا مطالبہ کرتے تھے، تو آگے سے کہتا تھا کہ میں قرضہ تمہیں واپس کر دوں گا. عمر بن عاص کا جو والد تھا، عمر بن عاص تو صحابی ہے، ان کا بیٹا بھی صحابی ہے، ان کا والد جو ہے وہ پکا کافر تھا اور بڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سختی سے جس کو کہتے ہیں نا دشمن. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس صحابی خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ چھیڑتا تھا اور کہتا تھا اچھا میں تجھے قرضہ واپس کر دوں گا. یہ بخاری و مسلم دونوں میں موجود ہے. صرف تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کفر کرتے، تو کہتے میں محمد کو نہیں مانتا، اس کی نبوت جھوٹی ہے، نعوذ باللہ. تو حضرت خباب نے پتا کیا جواب دیا، انہوں نے کہا اللہ کی قسم میں مر کے دوبارہ بھی زندہ کیا جاؤں نا قیامت والے دن، اور وہاں بھی اگر تم مجھ سے یہ ڈیمانڈ کرے نا کہ میں محمد کا انکار کر دوں تو میں وہاں بھی انکار نہیں کروں گا. یہ ہے ایمان کی پختگی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس کی طرف سے جواب دیا کہ یہ جو کہتا نا. اچھا پھر اس نے کیا کہا، اس نے کہا خباب پھر ٹھیک ہے قیامت والے دن تو کہہ رہے نا، پھر قیامت والے دن ہی جن مال تھے منو اتنے بھی ملے آیا، اتھے جو تو ملے گا اتھے پھر میں جا کے تیرا قرض اتار دے گا، یعنی میں قیامت والے دن تیرا قرضہ اتار دوں گا جب اللہ تعالیٰ مجھے مال دے گا. اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ ورڈک دی ہے کہ دیکھو کہ اس بندے کا کانفیڈنس لیول دیکھو اس کافر کا، کہ ایک تو ایک غریب تو بدتمیز ایک کافر ہے، اور اوپر سے اتنا اس کا کانفیڈنس لیول ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ قیامت والے دن جب میں دوبارہ زندہ ہوں گا وہاں پر جو میرا مال ہوگا اس میں سے میں دوں گا، اتھے کسی کی ہتھ کیڑی شے ہونی ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا جب یہاں سے مر جائے گا تو اس کے مال کے بھی ہم وارث ہوں گے. اور یہ اتنے بڑی ورڈک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بحاف پہ دے رہے ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ سے اس نے کوئی عہد لے رکھا ہے، اپنی طرف سے باتیں منا رہے ہیں.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا, اور انہوں نے بنا لیے ہیں اللہ کے سوا اور الہ کہ وہ ان کے لیے مددگار بن سکیں. یعنی ان کا گمان ہے کہ لات اور عزا یہ جو بڑے بڑے بت ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے آلہا اللہ ہی کے سب آرڈینیٹس ہیں, بڑا الہ بڑا بھگوان تو وہ ایک ہی ہے, یہ اس کے آلیہ ہیں جو ہمارے سفارشی ہوں گے. یا آج کے دور کے اندر جن لوگوں کی اولیاء اللہ سے یا اسی طریقے سے انبیاء کرام علیہ السلام سے غلط عقیدہ وابستہ ہے کہ اللہ کے مقابلے پر وہ چھڑا لیں گے, ایک تو ہے اللہ کی اجازت سے, وہ تو الگ چیز, شفاعت بالاذن تو ہے, شفاعت دھونس کے ساتھ نہیں ہے. میں نے اس کے اوپر پورا لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے, مسئلہ نمبر 88B, شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق جو پوری حدیث شفاعت بخاری اور مسلم کی ہے, میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ الحمدللہ اس میں بریف کر دی ہے. اور شفاعت کا جو صحیح عقیدہ ہے بالاذن والا, وہ الحمدللہ کتاب و سنت کی روشنی میں نے بتایا ہے مسئلہ نمبر 88B میں. تو یہ اللہ کے سوا اور ہستیوں کو مددگار بنا لیں گے؟ کلا, ہرگز نہیں. سیکفرون بعبادتہم ویکونون علیہم ضد, ہرگز نہیں, وہ جھوٹے خدا ان کا انکار کر دیں گے جن ہستیوں کے بارے میں ان کا یہ عقیدہ تھا, وہ تو خود انکار کر دیں گے ان کی عبادت کا. ویکونون علیہم ضد, اور وہ الٹا ان کے دشمن ہو جائیں گے قیامت والے دن. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جنہوں نے ڈیوینٹی کلیم کی ہے اور ان کو یہ امید ہے کہ حضرت عیسیٰ ہمیں قیامت والے دن چھڑوا لیں گے, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عیسیٰ علیہ السلام تو خود ان کے دشمن بن جائیں گے. یہ جو آج ان کے اوپر تکیہ کیے ہوئے ہیں وہ تو خود ان کے دشمن بن جائیں گے. اس پہ بھی میں نے الگ سے مسئلہ نمبر 121 ریکارڈ کروا دیا ہے اہل سنت پاک .com پہ کہ اللہ کے نیک بندوں کے حقیقی دشمن کون ہے, اور اللہ کے نیک بندے حقیقتاً کن سے دشمنی رکھیں گے, انہی کے ساتھ دشمنی رکھیں گے قیامت والے دن جنہوں نے دنیا میں ان کے بارے میں عجیب و غریب عقائد و نظریات بنا لیے ہوئے ہیں. ولیعوذ باللہ تعالی. الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الکافرین تعزہم عزا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے یہ بات ملاحظہ نہیں فرمائی کہ ہم نے شیاطین کو کافروں کے اوپر مسلط کر دیا ہے کہ وہ ہر وقت اسے انہیں اکساتے رہتے ہیں. یعنی جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی نافرمانی شروع کر دیتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ شیاطین کو اجازت دے دیتا ہے کہ ٹھیک ہے اس پہ مسلط ہو جاؤ. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلط ہونا یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اسپیشل پروٹیکشن ہوتی ہے. میں نے اس پہ بھی پورا لیکچر دیا ہے مسئلہ نمبر 83A, شیطانی وسوسوں اور ان کے علاج کے اوپر. میں نے کئی احادیث بتائی ہیں کہ شیطان اسی وقت انسان کے دل کے اندر وسوسے ڈالتا ہے اور اس کو اکساتا ہے جب وہ رحمان کے ذکر سے غافل ہوتا ہے, اور سورہ زخرف میں موجود ہے جو رحمان کے ذکر سے اعراض کرتے ہیں ہم ان پر شیاطین مسلط کر دیتے ہیں. مسلط کرنے سے مراد یہ ہے کہ جو اسپیشل پروٹیکشن ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہٹ جائے گی, تو ظاہر ہے خود بخود مسلط ہو جائے گی. مثال کے طور پہ اگر یہ دروازہ کھول دیا جائے تو باہر جتنے بھی اشراط الارض موجود ہیں اگر پھر رہے ہوں گے گرمیوں میں, وہ خود بخود اندر آ جائیں گے. تو جیسے یہ دروازہ پروٹیکشن ہے, اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسپیشل پروٹیکشن ہوتی ہے شیاطین کے خلاف انسانوں کے ساتھ. پھر اللہ تعالیٰ پروٹیکشن ہٹا لیتا ہے تو پھر وہ شیاطین ان کے اوپر مسلط ہو جاتے ہیں اور ان کو اکساتے رہتے ہیں برائی کے اوپر کہ وہ پیغمبروں کی نافرمانی کریں. قل اعوذ باللہ تعالی. فلا تعجل علیہم, تو اے نبی ان پر عذاب کے لیے جلدی مت کیجئے. انما نعد لہم عدا, ہم تو گن رہے ہیں ان کی زندگی کی ایام کو. انما نعد لہم عدا, بے شک ہم تو صرف, بلکہ اس کی اپروپریٹ ٹرانسلیشن ہوگی, ہم تو صرف ان کی گنتی پوری کر رہے ہیں ان کی گنتی کے ایام. پھر ان پہ عذاب آ جانا ہے دنیا کی زندگی میں یا آخرت کی زندگی میں, عذاب ان پر آ کر رہنا ہے جو لوگ رحمان کے مجرم ہیں. اب بھائیو, قیامت کے دن کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے, بہت ہی دردناک نقشہ ہے. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا, سورہ مریم آیت نمبر 85. اس قیامت کے دن ہم متقی لوگوں کو رحمان کے حضور پیش کریں گے مہمان بنا کر. یعنی اللہ کے نیک بندے جو ہیں ان کا تو اکرام ہوگا وہاں پر, وہ تو سمجھے کہ گیسٹ ہوں گے اللہ تعالیٰ کے قیامت والے دن. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا, اور مجرموں کو ہم
گروہ در گروہ ہانکیں گے دوزخ کی طرف جانوروں کی طرح پیاسا پیاسا ان کو ہانکا جائے گا. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عقدا. انہیں کوئی اختیار نہیں ہوگا شفاعت کا بجز ان کے لیے کہ جن کے لیے رحمان نے کوئی وعدہ لے لیا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جن کو شفاعت کا اختیار دیا ہے اور وہ بھی اللہ کے اذن کے ساتھ, اس کے علاوہ کوئی ہستی اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کے لیے شفاعت نہیں کر سکے گی. مسئلہ نمبر 88B میرا شفاعت کے صحیح عقیدے سے متعلق ریکارڈڈ ہے, آج میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. سورہ مریم کی آیت نمبر 88, یہ بڑی اہم ترین آیت ہے, اور اس سے آن ورڈ دو تین آیات جو میں اکثر توحید اور شرک کے حوالے سے ان آیات کو پیش کرتا ہوں. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا, اور یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا اختیار کیا ہے. یعنی اس سے مراد جیوز بھی, کرسچنز بھی, پرٹیکولرلی مشرکین عرب بھی, جن کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ جو فرشتے ہیں اللہ کی بیٹیاں ہیں, یہ بت جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے نائب ہیں, یا جیزس کرائسٹ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ڈیوینٹی جنہوں نے کلیم کی, یا اسی طریقے سے عزیر علیہ السلام سے متعلق, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہوں نے رحمان کے بارے میں کہا کہ اللہ نے بیٹا اختیار کیا. لقد جئتم شیئا ادا, اے کافرو بے شک تم ایک بہت بڑی گستاخی کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر رہے ہو, بہت بڑی گالی ہے جو اللہ تعالیٰ کو تم دے رہے ہو. تقاد السماوات یتفطرن من, اور یہ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے ان پر جو رحمان کے لیے بیٹا تجویز کرتے ہیں, شرک کرتے ہیں رحمان کے ساتھ. وتنشق الارض, اور زمین پھٹ جائے, شق ہو جائے. وتخر الجبال حدا, اور پہاڑ لرز کر گر پڑے, ریزہ ریزہ ہو جائیں. انداؤ للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کر دیا. رحمان ظاہر ہے بیٹا تجویز کیا تو شرک کر دیا, کیونکہ انسان کا بیٹا کیا ہوگا, انسان گھوڑے کا بیٹا گھوڑا, اونٹ کی اولاد اونٹ. جب کوئی رحمان کے لیے بیٹا تجویز کرے گا تو وہ آلیہ اس کو ماننا پڑ جائے گا, تو رحمان کے لیے تو بیٹا ہے ہی نہیں. وما یبغی للرحمن ان یتخذ ولدا, اور رحمان کے لیے تو یہ شایان شان ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا اختیار کرے. ان کل من فی السماوات والارض الا آت الرحمن عبدا, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آسمانوں میں ہے ہو یا زمین میں, مگر یہ کہ وہ رحمان کی بارگاہ میں حاضر ہوگی بندے کی حیثیت سے. تم کہتے ہو عیسیٰ علیہ السلام رحمان کے جو ہیں وہ بیٹے ہیں, وہ بھی ایک انسان کی حیثیت سے, اللہ کے بندے کی حیثیت سے حاضر ہوں گے. لقد احصاهم وعدهم عدا, اللہ نے ان سب کا شمار کر رکھا ہے اور ان کی اچھی طرح گنتی کر رکھی ہے. وکلهم آتیہ یوم القیامۃ فردا, اور قیامت والے دن سب کے سب لوگ رحمان کے حضور اکیلے فرد کی حیثیت سے پیش ہوں گے. اب یہ کانٹیکسٹ بات ہو رہی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, عیسیٰ علیہ السلام بھی اکیلے اللہ کے حضور پیش ہوں گے, اور باقی لوگ پھر کس باقی مولی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جن کو یہ تم کہہ رہے ہو رحمان کے بیٹے ہیں, سب کے سب لوگ اکیلے قیامت والے دن آئیں گے. یعنی تمہیں ان کے اوپر امید ہے کہ کوئی زبردستی اللہ سے چھڑوا لیں گے تو ایسا عقیدہ نہ رکھو. ہاں مگر اللہ کے اذن سے, وہ بھی جب اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے گا. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات, بے شک وہ لوگ جو کہ ایمان لے کر آئے اور انہوں نے نیک اعمال اختیار کیے. سيجعل لهم الرحمن ودا, ان قریب رحمان ان کے بارے میں لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا. تو یہ محبت دنیا میں بھی ڈل جاتی ہے اور آخرت میں تو ہوگی. اس حوالے سے ایک بڑی اہم حدیث ہے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے. بخاری میں 3209, مسلم میں 6705, اور مسلم میں بڑی ڈیٹیل ہے, اور مشکات میں بھی پوری ڈیٹیل کے ساتھ یہ حدیث ہے, 5005 نمبر,
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے محبت فرماتا ہے تو جبریل علیہ السلام کو اپنے پاس بلا کر کہتا ہے جبریل میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر. پھر جبریل علیہ السلام بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جبریل زمین و آسمان میں تمام طرف میری طرف سے اناؤنسمنٹ کر دو کہ رحمان اس سے محبت کرتا ہے. تو جبریل علیہ السلام زمین و آسمان میں اس کے لیے ندا کر دیتے ہیں. پھر اس طریقے سے فرشتوں کے دلوں میں، انسانیت کے دل میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے. پھر ساتھ ہی سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بغض فرماتا ہے تو اللہ تعالیٰ جبریل کو بلا کر کہتا ہے جبریل میں اس سے بغض رکھتا ہوں، تو بھی اس سے بغض رکھ، نفرت رکھ اس سے. جبریل بھی نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین و آسمان میں ندا لگا دو کہ لوگ اس سے نفرت کریں، بغض رکھیں. پھر اللہ تعالیٰ زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبریل علیہ السلام اناؤنسمنٹ کرتے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے بغض اور نفرت رکھ دی جاتی ہے. بولے اعوذ باللہ. لیکن یہ حدیث کو اتنی آسان نہیں ہے سمجھنی. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے اپنی محبت اور بغض کے کرائیٹیریے بنائے ہوئے ہیں. یعنی اگر آپ بریلوی مکتبہ فکر کو کنسیڈر کریں گے، وہ کہیں گے دیکھیں جی ہمارے جتنے بزرگ ہیں لوگوں کی اتنی ان سے عقیدت وابستہ ہے، تو وہ بھی یہ حدیث پیش کر رہے ہوتے ہیں. میں سن رہا ہوتا ہوں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی، وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ کے اگر کروڑوں چاہنے والے ہیں، آپ کے بزرگوں کے کروڑوں چاہنے والے ہیں، تو دوسری طرف دیوبند کے بھی بزرگوں کے کروڑوں چاہنے والے موجود ہیں. وہ حدیث اپنے بابوں کے اوپر فٹ کریں گے، اہل حدیث اپنے بابوں کے اوپر فٹ کریں گے، شیعہ اپنے بابوں کے اوپر فٹ کریں گے. وہ بندہ جائے کتھے؟ اور قادیانی جو ہیں وہ اپنے بابے کے اوپر فٹ کریں گے، وہ بھی کہیں گے جی دیکھیں اتنے لوگوں کو ان سے محبت ہے اور عقیدت وابستہ ہے. تو اس کا فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہے. اور اکثر لوگ یہ کہتے ہیں جناب جی فلاں دربار پہ اتنی دنیا جاتی ہے، آخر اللہ نے محبت ڈالی ہے. تو میں ان کو پھر پھکی دیتا ہوں کہ بابا گرو نانک کا جو دربار ہے اس کے اوپر بھی لوگ جاتے ہیں، وہ بھی پھر اللہ تعالیٰ نے محبت ڈال دی ہے. اور اس سے بڑی پھکی یہ ہے کہ اگر یہ کرائیٹیریا ہونا تو سب سے پہلے تو سارے انبیاء کے مزار موجود ہونا دنیا میں جن کے اوپر لوگ کثرت سے جاتے ہوں. چلے ہم نہیں کہتے کہ ہزاروں انبیاء کا ذکر کریں، 25 کا نام قرآن حکیم میں آیا ہے بائی نیم، 25 پیغمبروں کے. ہمیں ان 25 پیغمبروں کے جو مزارات ہیں نا وہ ذرا صحیح سند کے ساتھ بتا دیں کہ کن کن جگہوں پر موجود ہیں سوائے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اور کسی کا پیغمبر کا مزار نہیں ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے حضور یہ نشانی ہے مقبولیت کی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مزار دکھائیں ہمیں کدھر موجود ہے. وہ صحیح مسلم میں آتا ہے کہ شب معراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرخ ٹیلے کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اور وہ گمنامی کی قبر تھی، کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. کدھر ہے حضرت ہارون علیہ السلام کا مزار؟ اور جو کچھ کو جعلی لوگوں نے بنائے بھی ہوئے ہیں ہر جگہ، ان کی بھی کوئی سند موجود نہیں ہے. ان کو چھوڑ کے بھی باقی انبیاء کے یہ مزارات پھر بھی نہیں پورے کر سکتے. حضرت نوح علیہ السلام کی قبر دکھائیں کدھر ہے؟ چلے یونس علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام سے متعلق تو منسوب کر کے قبریں بنائی ہوئی ہیں انہوں نے، لیکن وہ پیغمبر جن کی قبریں بھی اس وقت دنیا میں نہیں ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں ہوا؟ لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت نہیں ڈالی گئی ہے؟ تو وہاں ان کے مزارات پہ لاکھوں کروڑوں لوگ جلسے جلوس اور میلوں کے لیے اکٹھے کیوں نہیں ہوتے؟ یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی، یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے بھائیوں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی فیصلہ کرے گا کہ کس سے لوگ جو ہیں وہ محبت کس بنیاد کے اوپر کر رہے ہیں، وہ اللہ کا بھی محبوب ہے یا نہیں ہے. ہاں جن کے بارے میں صحیح سند کے ساتھ کوئی چیز آ جائے پرٹیکولرلی نام مینشن کر کے، وہ الگ چیز ہے، اس کو نہیں آپ چیلنج کر سکتے. وہاں تو پھر نام آ گئے، جیسے صحیح مسلم میں حدیث ہے کتاب الایمان چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 240 نمبر، کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، اور علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اب یہ سیدنا علی کو سرٹیفکیٹ مل گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کہ سیدنا علی سے جو محبت رکھ رہا ہوگا وہ مؤمن ہوگا، اور جو ان سے بغض رکھ رہا ہوگا وہ منافق ہوگا. اب ہم حضرت علی کے بارے میں یہ دعویٰ ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کہیں کہ یہی دعویٰ میں یزید کے بارے میں کر دوں یا کسی اور شخص کے بارے میں کر دوں، تو ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے. یا میں احمد بریلوی صاحب کے بارے میں دعویٰ کر دوں یہ، یا یہ میں دعویٰ جو ہے وہ اشرف تھانوی صاحب کے بارے میں کر دوں، یا امام ابن تیمیہ کے بارے میں کر دوں، یا میں اہل تشیع کے کسی بزرگ کے بارے میں کر دوں، یہ دعویٰ ہم نہیں کر سکتے. سب لوگوں کی اپنے اپنے بزرگوں کے ساتھ ایفیلیشن ہے، بلکہ ان کو تو چھوڑ دیں، دنیا میں تقریباً 70 سے 80 کروڑ لوگ جو ہیں جو کیتھولک کرسچن ہیں، وہ تو جو پوپ زندہ ہے اس کے ساتھ بڑی عقیدت رکھتے ہیں، جو ویٹیکن سٹی میں بیٹھا ہوا ہے بڑی عقیدت رکھتے ہیں.
لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے بھی محبت موجود ہے. تو یہ جو محبت کا ذکر میں نے حدیث بیان کی تو اس کو اس طریقے سے نہیں لینا چاہیے کہ لوگ اپنے اپنے بزرگ بابوں کے اوپر لگانا شروع کر دیں. جب دوسروں کے بزرگ بابوں کا حوالہ دیں کہتے ہیں نہیں جی یہ تو استزراج ہے جی, یہ تو شیطانیت ہے, تو یہ تو کیا مطلب پتہ لگنا ساری شیطانیت ہی ہے, سارے پول کھول جانے نے, بڑے بڑے بزرگوں کی مٹی پلیت ہو رہی ہونی ہے کہ اچھا جی حضرت صاحب تسی بھی تھے اجی سمجھنا تسی ایسو, یہ تو کیا مطلب پتہ چل جائے. تو لوگ یہاں پر کتنے کتنے لوگوں کے ساتھ عقیدے لوگوں کی وابستہ ہوتی ہیں, یہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا کہ کون سی عقیدت سچی ہے اور کون سی جھوٹی ہے اور کون سی واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور کون سی شیطان کی طرف سے ہے. تو ان حدیثوں کی بنیاد کے اوپر اپنے بزرگ بابوں کو سرٹیفکیٹ بانٹنا اور ان کی قبروں کے رش کو جو ہے وہ ہمیں پیش کرنا, ہم کسی چیز سے بھائیو امپریس نہیں ہوتے ہیں. ان چیزوں سے امپریس اگر ہونا ہوتا تو ہم کتاب و سنت کو چھوڑ چکے ہوتے ابھی تک. کتاب و سنت ہے بھائیو کرائیٹیریا, علم کے اوپر بنیاد رکھے, جذبات کے اوپر کوئی بنیاد نہیں ہے. یہ کرائیٹیریا جو ہے وہ علم کا ہے, جو بات علمی طریقے سے ثابت ہوگی اسی کے بارے میں بات کریں گے. فانما یسرناہ بلسانک لتبشر به المتقین. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو اس قرآن کو آپ کی زبان پر صرف اس لیے آسان کر دیا ہے تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے بشارت دیں پرہیزگار لوگوں کو, وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمَ اللُّدَّ اور اس سے ڈر سنائیں اس جھگڑالو قوم کو یعنی مشرکین عرب کو, ان تک حق بات پہنچائیں شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْن اور کتنی ہی اتنی قومیں تھیں ان سے پہلے بھی جن کو ہم نے ہلاک کر دیا. هَلْ تَحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ کیا تم کچھ محسوس کرتے ہو ان کے بارے میں جو اگلی قومیں گزر چکی, اَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا یا ان کی کوئی آہٹ بھی آج سنتے ہو؟ کوئی نہیں, بس ان کے کھنڈرات موجود ہیں. آج کوئی کہے جی فرعون, کوئی اس کا روب دبدبا, کوئی روب دبا دبدبا نہیں, ختم ہو چکا. نمرود کا ختم ہو چکا. اللہ تعالیٰ ماتا ہے آہٹ بھی ہے کسی کی؟ اتنی بڑی بڑی امپائرز ختم کر دی ہم نے, تباہ و برباد کر کے رکھ دی, آج ان کی آہٹ بھی نہیں کو سنتا. تو یہ مشرکین عرب کیا چیز ہیں؟ اور واقعی دیکھ لیں آپ, یہ سورہ مریم نازل ہوئی ہے اس کے بعد آپ دیکھ لیں 10 سے 15 سال کے اندر ٹوٹل ریولیوشن آ چکی تھی. آج جو ہے وہ ان بڑے بڑے سرکش لوگوں کو جانتا بھی نہیں ہے. تو یہ بھائیو بڑی اہم ترین آیات ہیں, اور خصوصاً اس میں جو آیت آئی وہ بڑی امپورٹنٹ آیت تھی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو رحمان کے لیے بیٹا تجویز کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کو اتنی بڑی گالی ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ اتنی بڑی گستاخانہ بات ہے کہ قریب ہے آسمان پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے. ان دعوا للرحمن ولدا, اس میں میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں, ایک یونیورسل ٹروتھ قرآن حکیم سے جو میں نے سیکھا ہے وہ بیان کرتا ہوں کہ شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اللہ کے حضور سب سے زیادہ سب سے زیادہ سب سے زیادہ حساس معاملہ ہے شرک کا. شرک نہیں اللہ نے معاف کر, اللہ تعالیٰ ہمارے اگر آسمانوں کے جذبات ہوتے, زمین اور پہاڑوں کے جذبات ہوتے تو یہ جو ہے وہ کانپ اٹھتے اور لرزہ ان پر طاری ہو جاتا اور یہ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے کہ رحمان کے بارے میں ایسے عقیدے یہ تجویز کر رہے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء کی آیت نمبر 48 اور آیت نمبر 116 میں ایک سورت میں دو دفعہ یہ آیت نازل فرمائی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ لا یغفر من یشرک بہ, بے شک اللہ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا گیا. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اور اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں جس کے لیے چاہے گا معاف کرے گا, وہ بھی اوپن لیسنس نہیں ہے. ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا وہ گمراہ ہوا اور گمراہی میں بھی دور جا گرا. اور پھر بھائیو اس کا کلائمیکس ہے جو سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 72 میں آیا. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, بے شک وہ لوگ کفر کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے. یہ نعوذ باللہ من ذالک, اللہ نے عیسیٰ کا روپ دھار لیا ہے. وقال المسیح, جبکہ مسیح تو کہا کرتے تھے, اعبدوا اللہ ربی وربکم, اس رب کی عبادت کرو کہ جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے.
اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. یہ عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر ہے، بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے ایسے شخص کے اوپر جنت حرام کر دی ہے. وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ، اور اس کا ٹھکانہ ہے دوزخ اور وہاں اس کا کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا. حتیٰ کہ امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 6304، مسلم میں 491 اور مشکات میں 2223 نمبر، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی نے ہر نبی کو ایک مقبول دعا دی تھی جو اس نے اس دنیا میں ہی کر لی، اور میں نے اپنی دعا اپنی امت کے لیے سنبھال کر رکھی ہے، میری دعا سے میرے ہر امتی کو قیامت والے دن نفع پہنچے گا سوائے اس شخص کے جس نے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا ہوا. شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. حتیٰ کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے 6833 اور مشکات میں 2265 کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم اگر تو پورے زمین و آسمان بھی گناہوں سے بھر کر لے آئے قیامت والے دن میرے پاس، لیکن اس حال میں مجھ سے ملے کہ تُو نے میرے ساتھ شرک نہ کیا ہوا تو میں اس قدر مغفرت کے ساتھ تیرے ساتھ ملاقات کروں، یعنی تیرے چھٹکارے کے چانس بن جائیں گے اگر شرک نہ کیا ہوا. شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ. اللہ کے حضور سب سے زیادہ حساس معاملہ ہے شرک والا. پھر سورہ الزمر میں تو جس شان سے یہ آیت آئی ہے میں کہتا ہوں انسان کانپ اٹھتا ہے. آیت نمبر 65 سورہ الزمر کی، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی طرف بھی اور آپ سے پہلے تمام پیغمبروں کی طرف، تمام انبیاء کی طرف ایک کانٹے کی بات وہی کی تھی، لَئِنْ أَشْرَكْتَ، کہ اے پیغمبرو اگر تم نے بھی شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو تمہارے بھی اعمال برباد کر دیے جائیں گے اور تم بھی خسارہ پانے والوں میں ہو جاؤ گے. اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ آپ کی طرف اور آپ سے پہلے تمام پیغمبروں کی طرف اسی طریقے سے وہی کی گئی تھی، یعنی ان کے ذریعے امتوں کو سنایا گیا. نبیوں کے بارے میں تو محال ہے کہ وہ شرک کریں، لیکن سینسٹیویٹی بتائی جا رہی ہے. یہ کتنا سینسٹیو ایشو ہے، ڈر جانے کا مقام ہے اس حوالے سے. اسی لیے بھائیوں میں اکثر کہتا ہوں کہ قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفاتحہ کی جو آیت نمبر 4 ہے یہ ڈیسائسیو آیت ہے جو ہر نماز کی ہر رگت میں ہم پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین. پورا توحید و شرک کا معاملہ اس کے اندر جو ہے وہ کور ہے. اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور غائب میں مدد کے لیے یعنی دعا کے لیے صرف تجھی کو پکارتے ہیں. ایک تو ہے ویسے مدد کے لیے کسی کو پکارنا، وہ تو قرآن حکیم میں سورۃ المائدہ میں پہلے رکوع میں آیا، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی کے کاموں میں مت کرو. ایک تو یہ ہے، یہ ظاہری اسباب تو آپ اختیار کر سکتے ہیں، لیکن ایک ہے غائب میں پکارنا. کسی ہستی کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھنا جو سامنے موجود نہیں ہے کہ وہ یہ سننے پہ بھی قادر ہے اور میری مشکلات دور کرنے پر بھی قادر ہے، تو یہ ہے دعا، اور دعا صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور میں اس کے اوپر بڑا یہ جملہ بولا کرتا ہوں کہ بھائیو یہ اتنا سینسیٹیو ایشو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پرٹیکولرلی ایاک نستعین جو دعا ہے، اگرچہ یہ بھی عبادت کے اندر داخل ہے، الدعاء هو العبادہ، جامعہ ترمذی میں، ابو داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے، دعا ہی تو عبادت ہے، لیکن اس آیت کے اندر دعا کو الگ کیا کیونکہ اس میں زیادہ شرک ہونا تھا. ایاک نعبد، عبادت میں دعا بھی آ گئی، نماز بھی، سجدہ بھی، رکوع بھی، قربانی بھی، نظر نیاز، ہر چیز، لیکن ایاک نستعین کو الگ اس لیے کیا کہ اس کے اندر مین پرابلم کھڑی ہونی تھی. اور حتیٰ کہ سورۃ النمل کی آیت نمبر 62 تو بالکل اس موضوع کو کھول کر بیان کرنے والی ہے، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا، بتاؤ تو کون ہے وہ ہستی جو اضطراب میں گھرے ہوئے شخص کی دعا کو قبول کرتی ہے، وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے وہ تکلیف دور کر دیتی ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں اگلوں کا خلیفہ کرتی ہے اس زمین پر. یعنی تم مر جاتے ہو، تمہارے ماں باپ مرتے ہیں، تم مر جاؤ گے، تمہاری اولاد، اس طریقے سے وہ زمین پر اگلوں کا خلیفہ تمہیں کرتی ہے. اَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے جو تکلیف دور کر دے؟ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، لیکن تم بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں. یعنی اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمارے گویا ایسی ہستی جس کے بارے میں عقیدہ ہے کہ میں اسے پکاروں گا اور میری تکلیف دور کر دے گی، گویا تم اسے الہ ہی مان رہے ہو.
یہ آیت بالکل کلیئر کٹ ہے. جو اکثر کہتے ہیں جی الہیہ کیسے ہم نے مان لیا, ہم تو اللہ کے اذن سے ہی مانگ رہے ہوتے ہیں, تو یہاں تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ کسی بھی ہستی سے مانگو گے اس نیت کے ساتھ تو یہ معاملہ جو ہے بالکل الہ مع اللہ والا ہے. اور میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس پہ لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے. مسئلہ نمبر 3, دعا صرف اللہ ہی سے, اور ریسرچ پیپر نمبر 3 8 صفوں کا اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر, دعا صرف اللہ ہی سے. اور اسی لیکچر کی ایکسٹینشن ہے مسئلہ نمبر 43, وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل, جس میں میں نے الحمدللہ جتنے بھی دھوکے آج کل لوگ دیتے ہیں اس حوالے سے ان کو کھول کر بیان کیا ہے. لیکن یہاں پر پرٹیکولرلی جو رحمان کے بارے میں بیٹا تجویز کرنے والا معاملہ ہے, یہ بہت سینسیٹیو ہے, اس حوالے سے اس سورت کو ضرور یاد کریں جو پرٹیکولرلی پوری سورت اس ٹاپک کے اوپر ہے. قل هو اللہ احد, سورہ اخلاص, کہہ دیجئے کہ وہ اللہ یکتا ہے, اکیلا نہیں یکتا ہے, یونیک. ایک تو کئی ہیں, ایک تو بہت ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو ایک ہی ہے نا, کوئی اور محمد ہے؟ اس کی اپروپریٹ ٹرانسلیشن ہے وہ اللہ یکتا ہے, یونیک ہے, کوئی نہیں ہے اسے کسی بھی اعتبار سے ایسا نہیں ہے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے, لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا, یعنی اس نے نہ کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا, وہ تو ہمیشہ سے. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس کی ٹکر کا اس کے مقابلے کا کوئی ایک بھی نہیں ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ٹچ سٹون آف تھیولوجی, توحید کی جو کسوٹی ہے نا, معیار ہے, کرائیٹیریا ہے جج کرنے کا, جیسے وہ گولڈ سمتھ نے رکھی ہوتی ہے نا سنیاروں نے سونے کو چیک کرنے کے لیے, یہ ہے توحید کی, وہ سمجھ لیں کسوٹی, ٹچ سٹون آف تھیولوجی. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, اس کی ٹکر کا کوئی ایک بھی نہیں ہے. اور یہ بھائیو اتنا سینسیٹیو ایشو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ المائدہ کے آخری رکوع میں پرٹیکولرلی اس کو بالکل حتمی انجام تک پہنچایا ہے, اور میں نے پورا لیکچر بھی اس کے اوپر ریکارڈ کروا دیا ہے. مسئلہ نمبر ہے 90, اہل کتاب یعنی جیوز اور کرسچنز کو قرآن حکیم کی دعوت, یعنی قرآن حکیم نے اس اکیلے خدا کی دعوت جیوز اور کرسچنز کے لیے کیا دی ہے, جیوز اور کرسچنز کے لیے. مسئلہ نمبر 90 میرا ریکارڈ ہے, اس میں کراس ریفرنس کے طور پہ جتنی بھی آیات قرآن حکیم میں موجود تھیں وہ میں نے, اور اسی میں میں نے غلوف کی مذمت کے اعتبار سے بھی آیات بیان کی تھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. لیکن اس ٹاپک کا تقاضا یہ ہے کہ ہم 5-7 منٹ میں وہ آیات ضرور کور کریں. آپ قرآن حکیم کھول لیں, کیونکہ آپ میرے پہ چونکہ کیفیت طاری ہوئی ہے اس حوالے سے, تو میں چاہ رہا ہوں اس کو آپ ضرور کور کریں تاکہ ہمارا ایمان بھی تازہ ہو جائے. سورہ المائدہ جو ہے اس کا آخری رکوع نکال لیں. قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی جو ملاقات ہونی ہے اس میں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کیا گفتگو کرے گا, اس سے آپ کو پھر وہ بات میری یاد آئے گی کہ شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ, اللہ کے حضور سب سے زیادہ حساس معاملہ ہے شرک کا. سورۃ المائدہ کا آخری رکوع یہ صفحہ نمبر ہے 128 آپ کے اس بلو قرآن پاک کے اندر یہ صفحہ ہے, آخری رکوع ہے سورہ المائدہ کا, جو کہ کرسچن سے آخری خطاب ہے اللہ تعالیٰ کا جب قرآن نازل ہوا, کنکلوڈنگ گفتگو ہے. مسئلہ نمبر 90 میں بھی میں نے ریکارڈ کروائی ہے, لیکن آج یہ اس اعتبار سے بڑی اہم ہے, ان دعوا للرحمن ولدا, کہ انہوں نے رحمان کے لیے بیٹا تجویز کیا. اب سنیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قیامت والے دن کیا ہوگا. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, اور یاد کرو وہ وقت جب کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے عیسیٰ مریم کے بیٹے. اچھا یہ صیغہ ماضی کا استعمال ہوا ہے, اللہ نے کہا کہ اے عیسیٰ مریم کے بیٹے, ماضی کا صیغہ کیوں آیا؟ قرآن حکیم میں نا بات میں زور پیدا کرنے کے لیے ہمیشہ ماضی کا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے, کیونکہ ماضی میں جو چیز ہو چکی ہوتی ہے وہ تو کنفرم ہے کہ یہ ہو چکا ہے, مستقبل کی آپ جب پریڈکشن کر رہے ہوتے ہیں ہو بھی سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا, لیکن ماضی میں جو چیز ہوئی ہوتی ہے وہ ڈیفینیٹ ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہ ماضی کے سیکھوں سے اس لیے بات کرتا ہے کہ سمجھو یہ ہو چکا, یہ ڈیفینیٹلی ہونا ہے کہ ہم نے عیسیٰ کو قیامت والے دن کھڑا کرنا ہے. ہم کہیں گے اے عیسیٰ مریم کے بیٹے, اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ,
کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ تجھے اور تیری ماں کو اللہ کو چھوڑ کر معبود بنا لیا جائے؟ اللہ اکبر. اب یہ حالت آپ دیکھیں عیسیٰ علیہ السلام کی, اس وقت حالت کیا ہونی ہے, وہ کیا کہیں گے؟ قال سبحانک, کہیں گے اللہ تو پاک ہے, یعنی تو غلطی نہیں کر سکتا, مجھ سے تو غلطی ہو سکتی ہے, لیکن ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق, مجھے کب یہ شایع تھا کہ میں کوئی ایسی بات کر دوں جس کا میں اہل ہی نہیں ہوں؟ ان کنت قلتہ, اگر میں نے کوئی ایسی بات کی ہوگی, فقد علمتہ, تو تیرے علم میں ہوگی, تعلم ما فی نفسی, اے اللہ تو تو جانتا ہے جو میرے جی میں ہے, ولا اعلم ما فی نفسک, اور میں نہیں جانتا جو تیرے جی میں ہے. یعنی کانفیڈنس لوز کر جائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے اگر میں نے کوئی ایسی بات کی بھی تھی اللہ تجھے تو پتا ہوگی نا, مجھے نہیں پتا تیرے دل میں کیا, لیکن میرے دل میں کیا وہ تو جانتا ہے, میرے دل میں بھی کہیں ایسی بات نہیں تھی کہ میرے پیروکار میری عبادت کرتے. انک انت علام الغیوب, بے شک تو ہی تو ہے غیبوں کا جاننے والا. ما قلت لہم, اب دیکھ لیں یہاں کہتے ہیں بزرگ غیب جان لیتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ اللہ جو تیرے دل میں ہے میں نہیں جانتا, جو میرے دل میں ہے تو ہی جاننے والا غیب. ما قلت لہم الا ما امرتنی, میں نے تو ان سے وہی کہا تھا جو تو نے مجھے حکم دیا تھا, امرتنی بھی, جس کے ساتھ تو نے مجھے بھیجا تھا حکم دے کے, ان اعبدوا اللہ, کہ عبادت کرو اللہ کی, ربی و ربکم, جو کہ رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا, وکنت علیہم شہیدا ما دمتم, اور اے اللہ میں ان پر گواہ تھا جب تک ان میں میں موجود تھا, ما دمتم, ما دمت فیہم, جب تک ان میں موجود تھا, فلما توفیتنی, اور جب تو نے مجھے اٹھا لیا, کنت انت الرقیب علیہم, تو اس وقت تو ہی ان پر گواہ تھا. یہ جو متوفی والا لفظ ہے اس کے اوپر میں نے مسئلہ نمبر 12 ریکارڈ کروا دیا, حیات مسیح اور نزول مسیح علیہ السلام, میں آج اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. وانت علی کل شیء شہیدا, اور اے اللہ ہر چیز پر تو ہی تو گواہ ہے, ان تعذبہم فانہم عبادک, اے اللہ اگر اب تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں جنہوں نے مجھے تیرے ساتھ شریک ٹھہرا لیا, تیرے بندے ہیں, تیری مرضی چاہے انہیں عذاب دے, وان تغفر لہم, اور اے اللہ اگر تو انہیں معاف کر دے, فانک انت العزیز الحکیم, تو بے شک تو تو غالب ہے, حکمت والا ہے. اب یہ نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں معاف کر دوں گا, نہیں, قال اللہ, اللہ فرمائے گا, ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, آج تو وہ دن ہے کہ جس دن سچوں کو صرف سچا عقیدہ ہی ایک فائدہ دے گا. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو ایک بات کی نا, اے اللہ تیرے بندے ہیں, چاہے ان کا شرک معاف کر دے, چاہے تو ان کو عذاب دے, اللہ فرمائے گا یہ کام نہیں ہونا, آج کے دن صرف سچوں کو سچا عقیدہ ہی فائدہ دے گا. لہم جنات تجری من تحتها الانہار, ان کے لیے ہیں جنتیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا ابدا, وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش, رضی اللہ عنہم ورضوا عن, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی, ذالک الفوز العظیم, یہ ہے بہت بڑی کامیابی, للہ ملک السماوات والارض, اور آسمان اور زمین کی بادشاہت تو ہے اللہ ہی کے لیے, وما فیہن, اور جو کچھ اس کے درمیان ہے اس کا بادشاہ بھی اللہ ہے, وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. آخر میں میں آپ کو ایک بڑی ڈینجرس نیوز والی حدیث بتا دوں اسی کانٹیکسٹ میں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, بخاری میں بھی اس کے 8-10 ترک ہیں, صحیح مسلم میں بھی اتنے ترک موجود ہیں. بخاری میں 3349 اور مسلم میں 7201 اور مشکات میں 5535. انہی آیات کے کانٹیکسٹ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن میرے حوض کوثر پر میرے کچھ اصحاب کو پکڑ لیا جائے گا دوزخ میں پھینکنے کے لیے. اس میں الفاظ ہیں اصحابی, یہ پکڑ کے مولوی امتی امتی بنا رہے, تو امتی حدیث یہاں لادا نے پائی جی, اس میں اصحابی کے الفاظ ہیں, میرے صحابہ کو روک لیا جائے گا دوزخ کے لیے, اور میں کیا کہوں گا اس وقت؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں کہوں گا اصیحابی اصیحابی, یہ تو میرے صحابی ہیں, چھوڑ دو ان کو, یہ میرے صحابی ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے گا اے اللہ کے نبی, آپ کو نہیں پتا آپ کی وفات کے بعد یہ لوگ مرتد ہو گئے تھے اور دین سے الٹے قدم پھر گئے تھے. ایک طریق تو میں نے پہلے بتا دیا بخاری اور مسلم سے, اس میں آتا ہے آپ کہیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی, ان پر پھٹکار ہو جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل دیا. اس حدیث میں الفاظ ہیں بخاری 3349, مسلم 7201, مشکات 5535. آپ فرماتے ہیں جب مجھے بتایا جائے گا نا کہ انہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل دیا اور یہ لوگ خود دین سے الٹے قدم پھر گئے, یعنی میری زندگی تک تو صحابی تھے, بعد میں یہ مرتد اور کافر ہو کر مرے,
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس وقت میں بھی اللہ تعالیٰ سے وہی کہوں گا جو عیسیٰ علیہ السلام قیامت والے دن کہہ رہے ہوں گے. اور پھر آپ نے یہ آیت تلاوت کی اس موقع کے اوپر, اور امام بخاری سورۃ المائدہ کی اس آیت کے کانٹیکسٹ میں اس حدیث کو ریپیٹ کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بھی قیامت والے دن اللہ تعالیٰ سے کہوں گا وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ, اے اللہ میں تو ان اپنے اصحاب پر اسی وقت تک گواہ تھا جب تک میں ان میں موجود تھا, فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي, جب تُو نے مجھے اٹھا لیا, كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ, پھر تُو ان پر گواہ تھا. تو میں بھی اس وقت یہ کہوں گا, یا اللہ میرا کوئی اب اس کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے, جو کچھ انہوں نے کیتا آپ پکتن گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت باقاعدہ تلاوت کی. تو یہ آیت صرف حضرت عیسیٰ نے نہیں پڑھنی ہے, یہ ہمارے نبی نے بھی پڑھنی ہے, اور یہ ڈر جانے کا مقام ہے. اگر ان لوگوں کے بارے میں یہ آیت پڑھی جا رہی ہے جو آپ کی زندگی میں ایمان لائے اور بعد میں دین چھوڑ گئے, تو آج کل کے جو مسلمان ہیں وہ کس کھاتے کے اندر آتے ہیں کہ ان کو اتنا کانفیڈنس ہے کہ جی ہم بچ جائیں گے. جی جو کچھ بھی ہے, اللہ تیرے محبوب کی امت سے ہیں, بےمان ہیں, ٹھگ ہیں, بے نمازی ہیں, بے شرم ہیں, کوئی گل نہیں تیری اللہ مننی, پر جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سانو این جی بچ دے, کچھ نہیں اسی کرنا. یہ کس جو ہے وہ زوم کے اندر مبتلا ہے. اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین.